Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Hazrat Ali farmate hain, apne behtareen waqt ko namaz mein waqf karo, kyunki tumhare sab kaam tumhari namaz ke baad qabool honge. Hazrat Ali Razallahu Taala Anhu farmate hain, waqt aur daulat do aisi cheeze hain انسان کے اختیار میں نہیں، وقت انسان کو مجبور اور دولت مغرور بنا دیتی ہے. صرف پیسے کا ہونا رزق نہیں ہے، نیک اولاد، اچھا اخلاق اور مخلص دوست بھی رزق میں شامل ہیں. تین چیزیں ایمان کو تباہ کر دیتی ہیں: امیروں کی محفل، عورتوں کی صحبت، جاہلوں سے بحث. اگر دوستی تمہاری کمزوری ہے تو تم دنیا کے سب سے طاقتور انسان ہو. لوگ پیار کے لیے ہوتے ہیں اور چیزیں استعمال کے لیے. بات تب بگڑتی ہے جب چیزوں سے پیار کیا جائے اور لوگوں کو استعمال کیا جائے. حضرت علی فرماتے ہیں، وقت، دوست اور رشتے مفت میں ملتے ہیں، مگر ان کی قیمت کا پتہ تب چلتا ہے جب یہ کھو جاتے ہیں. دوست کو دولت کی نگاہ سے مت دیکھو، وفا کرنے والے دوست اکثر غریب ہوتے ہیں. حضرت علی فرماتے ہیں، کوئی تم سے روٹ جائے پھر وہی خود تم سے ملنے کو ترسے، تو اسے کبھی کھونا مت، کیونکہ وہ تم سے بہت زیادہ پیار کرتا ہے.